बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम मोअज़्ज़िज़ नाज़रीन। आज की वीडियो में मैं आप सबको खुशामदीद कहता हूँ और इस वीडियो का इस उम्मीद से आगाज़ करता हूँ कि आप सब लोग खैर आफियत से होंगे और एक अच्छी ज़िंदगी गुजार रहे होंगे। नाज़रीन, जैसा कि आप सब लोग जानते हैं कि रमज़ानुल मुबारक का पाक महीना चल रहा है, तो इसमें होने वाले जो जो वाक़ियात हुए थे, मैं कोशिश कर रहा हूँ कि मैं उन सब को इस रमज़ान में ज़रूर कवर करूँ। नाज़रीन, आज एक और मैं मालूमाती वीडियो लेकर आपकी खिदमत में हाजिर हुआ हूँ, जिसमें मैं आपको बताऊंगा कि ग़ज़वा बदर कब हुई और ये क्या जंग थी और इस जंग का सबब क्या बना था और इसमें अबू सुफियान की चालाकी, कुफ़ारे कुरैश का जोश, कुफ़ारे कुरैश बदर में और सरवर कायनात सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की शब बेदारी और इसमें फरिश्तों का क्या किरदार था और इस जंग में मुसलमानों का मुकाबला कितने कुफार के साथ था और अल्लाह के रसूल हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इस जंग के दौरान क्या दुआ की थी कि कुफार ने हथियार डाल दिए थे और ये भी बताऊंगा कि इस जंग में कौन कौन से अफराद शहीद हुए थे। साथ में ये भी बताना लाजमी है कि जंग खत्म होने के बाद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने सब लोगों से क्या खिताब फरमाया था। तो नाज़रीन, वीडियो शुरू करने से पहले मैं आप सबसे यही गुजारिश करूँगा कि इस वीडियो को एंड तक लाजमी देखिएगा और अगर वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक करके चैनल को भी सब्सक्राइब ज़रूर कीजिएगा। तो नाज़रीन, बदर मदीना मुनव्वरा से तकरीबन 80 मील के फासले पर एक गांव का नाम है, जहां ज़माना जहालियत में सालाना मेला लगता था। यहाँ एक कुआं भी था जिसके मालिक का नाम बदर था और इसी के नाम पर इस जगह का नाम बदर रख दिया गया। इसी मकाम पर जंग बदर का वो अजीम मार्का हुआ जिसमें कुफारे कुरैश और मुसलमानों के दरमियान सख्त खून रेजी हुई और मुसलमानों को वो अजीम शान फतह नसीब हुई, जिसके बाद इस्लाम की इज्जत व इकबाल का परचम इतना सर बुलंद हो गया कि कुफारे कुरैश की अजमत और शौकत बिल्कुल ही खाक में मिल गई। और नाज़रीन, अल्लाह ताला ने जंग बदर के दिन का नाम योम अल फुरकान रखा और कुरान की सूरह अनफाल में तफसील के साथ और दूसरी सूरतों में अजमलन बार बार इस मार्के का जिक्र फरमाया। और इस जंग में मुसलमानों की फतह मुबीन के बारे में खुदावंद आलम ने कुरान मजीद में इरशाद फरमाते हुए कहा कि और यकीनन खुदावंद ताला ने तुम लोगों की मदद फरमाई बदर में, जबकि तुम लोग कमजोर और बेसरो सामान थे, तो तुम लोग अल्लाह से डरते रहो ताकि तुम लोग शुक्रगुजार हो जाओ। तो नाज़रीन, अब आते हैं कि जंग बदर का सबब क्या बना। तो नाज़रीन, आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को जब पता चला कि कुरैश का एक काफिला मुल्क शाम से लौटकर मक्का जाने वाला है और आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को ये भी पता चला कि इस काफिले में अबू सुफियान बिन हरब और मुखरमा बिन नौफल और उमरो बिन अल आस वगैरह कुल 30 या 40 आदमी हैं और कुफारे कुरैश का माल तिजारत जो इस काफिले में है वो बहुत ज्यादा है। तो हुजूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अपने असहाब से फरमाया कि कुफारे कुरैश की टोलियां लूट मार की नीयत से मदीना के तरफ में बराबर गश्त लगाती रहती हैं और कर्ज बिन जाबिर फहरी मदीना की चरागाहों तक आकर डाका जनी कर गया है। लिहाजा क्यों ना हम भी कुफारे कुरैश के इस काफिले पर हमला करके इसको लूट लें ताकि कुफारे कुरैश की शामी तिजारत बंद हो जाए और वो मजबूर होकर हमसे सुलह कर लें। तो नाज़रीन, हुजूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का ये इरशाद ग्रामी सुनकर इन सहारों मुहाजिरीन इस महाज के लिए तैयार हो गए। तो चुनाचा 12 रमज़ान को बड़ी उजरत के साथ लोग चल पड़े। जो जिस हाल में था वो उसी हाल में रवाना हो गया। इस लश्कर में हुजूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के साथ ना ज्यादा हथियार थे, ना फौजी राशन की कोई मिकदार थी, क्योंकि किसी को गुमान भी ना था कि इस सफर में कोई बड़ी जंग भी होगी। मगर जब मक्का में ये खबर फैली कि मुसलमान मुसल्लह होकर कुरैश का काफिला लूटने के लिए मदीना से चल पड़े हैं, तो मक्का में एक जोश फैल गया और एकदम कुफारे कुरैश की फौज मुसलमानों पर हमला करने के लिए तैयार हो गई। और नाज़रीन, जब हुजूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को इसकी इत्तला मिली तो आपने सहाबा कराम रज़ी अल्लाह अन्हा को जमा फरमा कर सूरत हाल से आगाह किया और साफ साफ इन्हें फरमा दिया कि मुमकिन है कि इस सफर में कुफारे कुरैश के काफिले से मुलाकात हो जाए और ये भी हो सकता है कि कुफारे मक्का के लश्कर से जंग की नौबत आ जाए। नाज़रीन, ये इरशाद ग्रामी सुनकर हज़रत अबू बकर सिद्दीक और हज़रत उमर फारूक और दूसरे मुहाजिरीन ने बड़े जोशो खरोश का इजहार किया, मगर हुजूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम इंसार की तरफ देख रहे थे।
انصار میں سے قبیلہ خزرج کے سردار حضرت سعد بن عبادہ رضی اللہ عنہ حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کا چہرہ انور دیکھ کر بول اٹھے کہ یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم، کیا آپ کا اشارہ ہماری طرف ہے؟ خدا کی قسم، ہم وہ جانثار ہیں کہ اگر آپ کا حکم ہو تو ہم سمندر میں کود پڑیں۔ اسی طرح انصار کے ایک اور معزز سردار حضرت مقداد بن مسعود رضی اللہ عنہ نے جوش میں آ کر عرض کیا کہ اے یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم، ہم حضرت موسیٰ علیہ السلام کی قوم کی طرح یہ نہیں کہیں گے کہ آپ اور آپ کا خدا جا کر لڑیں، بلکہ ہم لوگ آپ کے دائیں سے بائیں سے آگے سے پیچھے سے لڑیں گے۔ انصار کی ان دونوں سرداروں کی تقریر سن کر حضور اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا چہرہ خوشی سے چمک اٹھا، اور اس پر بخاری شریف میں روایت آتی ہے کہ مدینہ سے 1 میل دور چل کر حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنے لشکر کا جائزہ لیا۔ جو لوگ کم عمر تھے ان کو واپس جانے کا حکم دیا، لیکن انہی بچوں میں حضرت سعد بن ابی وقاص رضی اللہ عنہ کے چھوٹے بھائی حضرت عمیر بن ابی وقاص رضی اللہ عنہ بھی تھے۔ جب ان سے واپس ہونے کو کہا گیا تو وہ مچل گئے اور پھوٹ پھوٹ کر رونے لگے، اور کسی طرح واپس ہونے پر تیار نہ ہوئے۔ ان کی یہ بے قراری دیکھ کر رحمت العالمین حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم کا قلب نازک متاثر ہو گیا، اور آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے ان کو ساتھ چلنے کی اجازت دے دی۔ چنانچہ حضرت سعد بن ابی وقاص رضی اللہ عنہ نے اس ننھے سپاہی کے گلے میں بھی ایک تلوار حمائل کر دی، اور ناظر مدینہ سے روانہ ہونے کے وقت نمازوں کے لیے حضرت ابن ام مکتوم رضی اللہ عنہ کو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے مسجد نبوی کا امام مقرر فرما دیا تھا۔ لیکن جب آپ مقام روحا میں پہنچے تو منافقین اور یہودیوں کی طرف سے کچھ خطرہ محسوس کیا، اور اسی لیے آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے حضرت ابو لبابہ بن عبد المنذر رضی اللہ عنہ کو مدینہ کا حاکم مقرر فرما کر ان کو مدینہ واپس بھیجنے کا حکم جاری کیا، اور حضرت عاصم بن عدی رضی اللہ عنہ کو مدینہ کے چڑھائی والے گاؤں پر نگرانی رکھنے کا حکم صادر فرمایا۔ ان انتظامات کے بعد حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم بدر کی جانب چل پڑے، جدھر سے کفار مکہ کے آنے کی خبر تھی، اور اب کل فوج کی تعداد 313 تھی، جن میں 60 مہاجر اور باقی انصار تھے۔ منزل با منزل سفر فرماتے ہوئے جب آپ صلی اللہ علیہ وسلم مقام صفرا میں پہنچے تو 2 آدمیوں کو جاسوسی کے لیے روانہ فرمایا تاکہ وہ قافلے کا پتہ چلائیں کہ وہ کدھر ہے اور کہاں تک پہنچا ہے۔ ناظرین، ایک جگہ پر تو مسلمان اپنا کام کر رہے تھے اور جاسوسی کے فرائض انجام دینے کے لیے تیار تھے، تو دوسری طرف کفار کو اس بارے میں خبر ہو گئی تھی کہ مسلمان ان پر حملہ کرنے والے ہیں، تو کفار قریش کے جاسوس بھی اپنا کام مستعدی سے کر رہے تھے۔ جب حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم مدینہ سے روانہ ہوئے تو ابو سفیان کو ان کی خبر مل گئی۔ اس نے فوراً ہی زمزم بن عمرو غفاری کو مکہ بھیجا کہ وہ قریش کو اس کی خبر کر دے تاکہ وہ اپنے قافلے کی حفاظت کا انتظام کریں، اور خود راستہ بدل کر قافلے کو سمندر کی جانب روانہ ہو گیا۔ تو ابو سفیان کا قاصد زمزم بن عمرو غفاری جب مکہ پہنچا تو اس وقت کے دستور کے مطابق جب کوئی خوفناک خبر سنانی ہوتی تو خبر سنانے والا اپنے کپڑے پھاڑ کر اور اونٹ کی پیٹھ پر کھڑے ہو کر چلا چلا کر خبر سنایا کرتا تھا۔ تو زمزم بن عمرو غفاری نے اپنا کرتا پھاڑ ڈالا اور اونٹ کی پیٹھ پر کھڑا ہو کر زور زور سے چلانے لگا کہ اے اہل مکہ، تمہارا سارا مال تجارت ابو سفیان کے قافلے میں ہے، اور مسلمانوں نے اس قافلے کا راستہ روک کر قافلے کو لوٹ لینے کا عزم کر لیا ہے، لہٰذا جلدی کرو اور بہت جلد اپنے اس قافلے کو بچانے کے لیے ہتھیار لے کر دوڑ پڑو۔ تو ناظرین، جب مکہ میں یہ خوفناک خبر پہنچی کہ اس قدر ہلچل مچ گئی کہ مکہ کا سارا امن و سکون غارت ہو گیا، تمام قبائل قریش اپنے گھروں سے نکل پڑے۔ سرداران مکہ میں سے صرف ابو لہب اپنی بیماری کی وجہ سے نہیں نکلا، اس کے سوا تمام روسائے قریش پوری طرح مسلح ہو کر نکل پڑے۔ کفار قریش جوش انتقام میں آپے سے باہر ہو رہے تھے۔ 1000 کا لشکر جرار، جس کا ہر سپاہی پوری طرح مسلح، دوہرے ہتھیار، فوج کی خوراک کا یہ انتظام تھا کہ قریش کے مالدار لوگ یعنی عباس بن عبد المطلب، عتبہ بن ربی، حارث بن عامر، نضر بن الحارث، ابو جہل، امیہ وغیرہ باری باری سے روانہ 10 10 اونٹ ذبح کرتے تھے،
اور پورے لشکر کو کھلاتے تھے۔ عتبہ بن ربی جو قریش کا سب سے بڑا رئیس اعظم تھا، وہ اس پورے لشکر کا سپہ سالار بھی تھا۔ تو ناظرین، کفار قریش چونکہ مسلمانوں سے پہلے بدر میں پہنچ گئے تھے، اس لیے مناسب جگہوں پر ان لوگوں نے اپنا قبضہ جما لیا تھا، اور حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم جب بدر کے قریب پہنچے تو شام کے وقت حضرت علی، حضرت زبیر، حضرت سعد بن ابی وقاص رضی اللہ عنہ کو بدر کی طرف بھیجا تاکہ یہ لوگ کفار قریش کے بارے میں خبر لائیں۔ ان حضرات نے قریش کے دو غلاموں کو پکڑ لیا جو لشکر کفار کے لیے پانی بھرنے پر مقرر تھے۔ حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے ان دونوں غلاموں سے دریافت فرمایا کہ بتاؤ، اس قریشی فوج میں قریش کے سرداروں میں سے کون کون ہے؟ تو دونوں غلاموں نے بتایا کہ عتبہ بن ربی، شبیب بن ربی، حکیم بن حزام، نوفل بن خلید، حارث بن عامر، نضر بن الحارث، زمع بن الاسود، ابو جہل بن ہشام، امیہ بن خلف، سہیل بن عمرو بن عبدود، عباس بن عبد المطلب وغیرہ سب اس لشکر میں موجود ہیں۔